अस्सलाम वालेकुम। छोड़ दो मेरा बाजू, मैं तुम्हारे साथ कहीं नहीं जा रही। वो गुस्से से बोली। बेवकूफ़ी मत करो राहीला, मैंने दांत पीस कर उससे कहा। इस वक्त हम खतरे में हैं। अगर पुलिस की कोई गश्ती पार्टी यहाँ आ गई तो मसला हो जाएगा। मैंने फिर उसे कार की तरफ धकेला। वो परे हो गई और हमलावरों की कार की तरफ देखने लगी। वो शायद इस गाड़ी को पहचान रही थी और मौजूदा सूरत हाल को भी समझ रही थी। मज़कूरा कार का इंजन हनूज बेदार था और हेडलाइट्स भी रोशन थीं। फिर जब तक मैं कुछ समझता वो तेज़ी से कार की जानिब दौड़ी और ड्राइविंग सीट का दरवाज़ा खोलकर अंदर बैठ गई। मैंने भी उसके पीछे दौड़ लगाई और जब तक मैं करीब पहुंचा, वो एक झटके से कार को आगे बढ़ा ले गई। कार के टायर तारीक रात में सड़क पर जोर से चरचराए थे और वो अंधाधुंध दौड़ती चली गई। मैं पहले तो हैरत से मुंह खोले उसकी ये चालाकी देखता रहा। मुझे नहीं पता था कि उसने कब कार चलाना सीखी थी। बहरकैफ फिर होंठ भींचकर मैं भी पलटकर अपनी कार की तरफ आ गया। रूबी और सलीम दोनों पर मैंने लानत भेज दी। मुझे भला इनके मामलात से क्या लेना देना था। मेरा मकसद तो राहीला थी, मेरी बहन राहीला, मेरी माँ की नसीहत और ख्वाहिश, और मेरा उनकी रूह से वादा। अपनी कार स्टार्ट करके मैंने राहीला की गाड़ी के पीछे लगा दी। आगे जाकर राहीला ने कार को इस तरह बीच सड़क पर जोर से ब्रेक लगाकर ड्रिफ्ट किया कि उसका रुख वापसी की तरफ हो गया। यानी अब वो दोबारा विला का रुख करना चाहती थी। हम दोनों की गाड़ियां अब आमने सामने तूफानी रफ्तार से दौड़ती चली आ रही थीं। अगर ऐसे में हम टकरा जाते तो ये बड़ा भयानक हादसा होता। राहीला तो पागल हो गई थी। दोनों कारों का फासला लम्हा बलम्हा करीब होता जा रहा था। दोनों कारें एक ही सेध में थीं। मेरा चेहरा सुन्न होकर रह गया। राहीला वाकई पागल हो गई थी। अब कोई लम्हा भी जाता था कि हौलनाक तसादम यकीनी हो जाता कि अचानक मैंने स्टेयरिंग दाएं जानिब घुमा दिया। राहीला की कार इसी तरह जन्नाटे की आवाज़ से मेरे करीब से निकलती चली गई। मैंने कार को ब्रेक लगा दिए थे और वो एक झटके से रुक गई थी। मुझे अपने असाब शल होते महसूस होने लगे और मैं बेख्तियार स्टीयरिंग पर अपनी पेशानी टिकाए चंद सेकंडों तक इसी तरह बैठा रहा। फिर कार को रिवर्स करके यू टर्न लिया और रहीला की कार का ताक़ुब करने लगा। मैंने देखा रहीला कार को अंधाधुंध दौड़ा रही थी। उसकी ड्राइविंग स्किल मुझे ऐसे ही नजर आई जैसे कोई नई नई कार चलाना सीखा हो और भगा रहा हो। अचानक ही उसकी कार लहराई, टायर की चेजिंग उभरी और फिर मेरी फैली हुई आंखों ने कार को उलटते और दो कलाबाजियां खाते हुए सड़क के बाएं जानिब नशेब में लुढ़कते देखा। मेरा दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में ले लिया। फिक्र तशवीश के मारे मेरे औसान खता होने लगे। मैंने जल्दी से इस मकाम पर जाकर अपनी कार रोकी, इंजन स्टार्ट छोड़कर उतरा और इसी समत नशेब में उतरता चला गया जहां कार लुढ़क गई थी। क्या देखा, कार एक साइड से उलटकर दरख्त के तने से टिकी हुई थी। उसमें से धुआं निकलने लगा था। बोनट की तरफ पानी टपक रहा था। एक हेडलाइट रोशन थी, पहिए घूम रहे थे। धूल मिट्टी का गुबार सा रकसा था। मैं दौड़कर कार के नज़दीक पहुंचा तो मुझे रहीला की कराह सुनाई दी। कार ड्राइविंग साइड से नीचे दबी हुई थी। मैं दूसरी समत वाली खिड़की जो ऊपर को थी उस पर चढ़ गया। दरवाजे से अंदर झांका। राहीला ड्राइविंग सीट पर आड़ी तिरछी फंसी हुई थी। उसके सर गर्दन से खून बह रहा था। वो बस जरा जरा सी होश में थी। मैंने टांगे अंदर डालीं और राहीला को निकालने की तगोदौ में लग गया, लेकिन कार उलटने और कलाबाजियां खाकर पलटने के सबब उसकी सीट दब गई थी और वो खुद भी। मैंने अपने बाजुओं की पूरी ताकत सर्फ करते हुए सीट को पीछे की जानिब करते हुए तोड़ने की कोशिश शुरू कर दी, लेकिन इससे राहीला की एक टांग टूटने का खदशा पैदा हुआ तो मैंने कोशिश तर्क कर दी। इस वक्त मेरे असाब शल हो रहे थे, मगर जहन तेजी से काम कर रहा था। मैं जानता था कि मैं अगर राहीला को जल्द कार से बाहर ना निकाल सका तो पेट्रोल के टैंक में आग भड़क उठती और पूरी गाड़ी आग के जहन्नमजार बगोले में तब्दील हो जाती। हम दोनों अंदर कोयला बनकर खाकिस्तर हो जाते। बोनेट के अंदर बैटरी और वायरिंग में बुरी तरह स्पार्किंग होते मैंने देख ली थी। लिहाजा मैंने दोबारा कोशिश शुरू कर दी। वक्त और ख़तरनाकी को देखते हुए एक ख्याल ये भी आया कि जान तो बचानी है। अगर रहीला की टांग तोड़ना भी पड़े तो मुझे ये इकदाम उठाना ही पड़ेगा। लेकिन पहले मैंने दूसरी बार कोशिश की तो टांग का टखना तोड़ मरोड़ कर उसे बिलाखिर निकालने में कामयाब हो ही गया। फिर ड्राइविंग सीट की दूसरी खिड़की जो कार के एक तरफ उलटने के सबब अब छत का मंजर पेश कर रही थी,
उसे ठोकरें रसीद करके पूरा खोल दिया और वहाँ से पहले राहीला के बेसुध जिस्म को, जो टखना मुड़ने और दर्द की शिद्दत से अब बिल्कुल बेहोश हो चुकी थी, निकाला और फिर खुद भी बाहर आ गया। राहीला को कंधे पर डालकर जैसे ही मैं सड़क पर पहुंचा, कार में एक धमाके से आग भड़क उठी। वो आग का गोला बन गई, उसकी तपिश मुझे साफ महसूस हो रही थी। मैं सड़क से अपनी कार में आ गया, राहीला को दोबारा पिछली सीट पर डाला और उसके जख्म का जायजा लिया। वो दर्द से बेहोश हो चुकी थी। उसकी टांग का टखना बुरी तरह टूट चुका था। पाँव यूं मुड़ा हुआ था कि बस थोड़ी सी कसर रह गई थी पीछे की तरफ मुड़ने की। मुझे उस पर गुस्सा भी आया और तरस भी आने लगा। बिला वजह उसने भागने की कोशिश की थी। मौत के मुंह में जाने से बाल बाल बची थी। एक बार बरदार ट्रक करीब से गुजरते हुए आहिस्ता हो गया और फिर मेरी कार के करीब आकर रुक गया। ड्राइवर और उसका शागिर्द भले मानस आदमी थे। आग देखकर समझे कोई खौफनाक एक्सीडेंट हुआ है। एक हद तक हकीकत भी यही थी। मुझसे मदद और खैर खैरियत का पूछने लगे। मैंने उनका शुक्रिया अदा किया और पानी मांग लिया। उनके पास पानी की बोतल थी, वो पूरी उन्होंने मेरे हवाले कर दी और आगे बढ़ गए। मैंने राहीला को होश में लाने की कोशिश करते हुए पानी के छींटे उसके चेहरे पर मारे और फिर उसके कपकपाते होंठों से बोतल लगा दी। उसे ठुसका लगा, कुछ पानी पिया और कुछ उगल दिया। वो नीम बेहोश सी कराहने लगी। मैंने दोबारा ड्राइविंग सीट संभाल ली और शहर की तरफ रवाना हो गया। एक करीबी अस्पताल ले जाकर मैंने उसे इमरजेंसी में दिखाया। अमला फौरी हरकत में आया और पहले तो राहीला को फर्स्ट एड दी गई। इसके बाद ऑन कॉल ऑर्थोपेडिक सर्जन को बुला लिया गया। चंद घंटों के अंदर अंदर इमरजेंसी और ओटी में राहीला के टखने को मैनुपुलेट कर दिया गया। शुक्र था कि ज़्यादा मिक्स फ्रैक्चर नहीं हुआ था। हड्डी काफ़ी हद तक बच गई थी, वरना राहीला तो सारी उम्र के लिए लंगड़ी हो जाती। मैंने अस्पताल से ही पहले घर पर अपनी खैरियत की फौजिया वगैरह को इत्तला दी। इसके बाद जोजी को भी फ़ोन खड़का दिया। थोड़ी ही देर बाद वो कबीर के साथ वहाँ आन पहुँचा। ऐशा वशे मिलते ही उसने कहा, तू आज बैठक पर नहीं आया था तो मैं परेशान हो गया। हुआ क्या था? तू तो चंगा भला है ना? उसने तशवीश भरे अंदाज में सवालात की बौछार कर डाली। मैंने मुख्तसरन उसे सारी सूरत हाल के बारे में बता दिया तो वो बोला, ऐशा वशे, ओए भोलिया, तू आखिर इस छटे हुए बदमाश सलीम का पीछा छोड़ क्यों नहीं देता? ये बहुत चालू बंदा लगता है। फिर निक्का चौधरी, बड़ी प्लानिंग है इन लोगों की। यार जोजी, मुझे इनसे कोई दिलचस्पी नहीं है, बल्कि मैं तो लानत भेजता हूँ उन दोनों पर। मैं तो बस रहीला बहन की वजह से टची हो रहा था। मैंने कहा, रहीला को मेरे खिलाफ कर रखा है उन्होंने, दफ़ा कर उनको। और ये तू नई नई बलाएं कब से पालने लगा है? ये रूबी शूबी कौन है? वही घसी पीटी फिल्मी डांसर? या यार, ये मामला भी खामखा ही मेरे गले आन पड़ा है। सब पर लानत भेज। वो बोला, भेज दी। राहीला को कब डिस्चार्ज करेंगे? जोजी ने पूछा। सुबह ही करेंगे, चंद घंटों बाद, वैसे भी सुबह होने ही वाली है। फिर चंद लम्हों के तौक़ुफ़ के बाद मैंने उससे पूछा, यार तू नवीद छछरा को जानता है? नहीं जानता मैं, भाड़ में डाल, वो झल्लाकर बोला। अपनी शादी की फिक्र कर, मैं जल्द से जल्द तेरे सर पर सेहरा देखना चाहता हूँ। मैं उसकी बात पर हंस पड़ा, बोला, यार हो जाएगी वो भी। ये मंजिल कौन सा अब दूर है, बस जरा रहीला राह रास्त पर आ जाए। हम काफ़ी देर तक इसी तरह बातें करते रहे और सुबह हो गई। रहीला को छुट्टी मिल गई। उसका मुंह सूजा हुआ था, इस पर नकाहत तारी थी। मुझे देखते ही उसने मुंह बना लिया। छुट्टी से पहले हम तीनों उसके कमरे में गए थे। वो बेड पर लेटी हुई थी और उसकी टांग पर टखने की जगह पर प्लास्टर चढ़ा हुआ था। नर्स उसे अस्पताल की तरफ से आखिरी डोज देकर चली गई तो वो इसी तरह मुंह फुलाकर मुझसे बोली, तुम मेरा पीछा छोड़ दो, मुझे आज़ाद छोड़ दो सोहराब। जोजी और कबीर उसकी खैर खैरियत पूछने के बाद एक जानिब खामोश खड़े थे। छोड़ दूंगा, लेकिन पहले मैं एक भाई की हैसियत से तुम्हारे फ़र्ज से बरीउज़्ज़िमा हो जाऊं। मैंने संजीदगी से कहा। भाई भाई, मुझे नफ़रत सी हो गई है इस लफ्ज़ से। वो चिल्लाई, आहिस्ता, वरना अस्पताल वाले समझेंगे कि तुम्हें अब पागलपन का दौरा पड़ गया है, वो तुम्हारी छुट्टी ना कैंसिल कर दें। मैंने इज़राह तफन्नुन कहा। वो और बन्ना गई। उसने एक निगाह जोजी और कबीर पर डाली। वो शायद मुझसे और भी सख्त जुमले कहने वाली थी, मगर इनकी मौजूदगी में गुस्से से दांत पीस कर रह गई। मैंने बहरहाल उसकी कुछ न सुनी और
لے کر گھر آ گیا۔ وہ سارے راستے بک بک جھک جھک کرتی رہی۔ گھر پہنچتے ہی اس نے نیا راگ الاپنا شروع کر دیا۔ مجھے فون کرنا ہے ایک۔ کسے فون کرنا چاہتی ہو؟ میں نے پوچھا۔ پولیس کو۔ وہ پرگیز نگاہوں سے مجھے دیکھتے ہوئے بولی، تم مجھے میری مرضی کے خلاف یہاں لائے ہو اور اب یہاں مجھے یرغمال بنا کر رکھنا چاہتے ہو۔ بھائی بہن کے معاملے میں پولیس ہمیشہ بھائی اور باپ کا ساتھ دیتی ہے۔ میں نے سنجیدگی سے کہا، میرے ساتھ دینے والے بہت ہیں، فون دو مجھے۔ وہ بدستور اکھڑ مزاجی سے بولی۔ فوزیہ اور جوجی نے بھی اسے سمجھانے کی کوشش کی، مگر وہ کسی کو خاطر میں نہیں لائی، بلکہ فوزیہ سے تو نفرت بھرے لہجے میں یہ طعنہ بھی دیتے ہوئے کہہ ڈالا کہ تم نے ہی میرے سہراب کو مجھ سے چھینا ہے۔ تمہیں کیا ہو گیا ہے راہیلہ؟ آج سے پہلے تو تم نے ایسی تلخ باتیں نہیں کیں۔ فوزیہ نے دکھ بھری حیرت سے کہا، یہ حقیقت بھی تھی۔ راہیلہ نے اب تک جو کدورت اور کجی اپنے دل میں چھپا رکھی تھی، وہ اب گزرتے دنوں کے ساتھ باہر آتی جا رہی تھی۔ مجھے ڈر یہ تھا کہ کہیں فوزیہ کو بھی غصہ نہ آ جائے، کیونکہ فوزیہ سے کل ہی میری راہیلہ کے اس مسئلے پر اچھی خاصی بحث ہو چکی تھی۔ وہ بھی اس کی حرکتوں سے تنگ آ چکی تھی۔ یہی نہیں، اس سے پہلے نادو کے معاملے پر بھی فوزیہ سے میری بدمزگی ہوتے ہوتے رہ گئی تھی۔ یوں جب اسے یہ معلوم ہوا تھا کہ نادو یہاں پہنچنے والی تھی، بڑی مشکل سے میں نے اسے سمجھا بجھا کر چپ کرایا تھا۔ عورت کوئی بھی ہو، اپنے اندر ایک فطری جلاپے کا جذبہ ضرور رکھتی ہے۔ حالانکہ فوزیہ سے میری اچھی خاصی انڈرسٹینڈنگ تھی، اس کا یہ مطلب نہ تھا کہ اسے مجھ پر کوئی شک تھا۔ بس وہ نادو کو نہیں پسند کرتی تھی، اور اب راہیلہ کی حرکتیں اور مجھے اس کے لیے پریشان اور متفکر پا کر فوزیہ اس سے بھی چڑھنے لگی تھی۔ اگرچہ میں فوزیہ کی سائیکی سمجھ رہا تھا، جب سے گھر میں میری اور فوزیہ کی جلد سے جلد شادی کی بات چیت چلنا شروع ہو گئی تھی، فوزیہ محتاط ہوتی جا رہی تھی۔ ظاہر تھا کہ روایتی عورتوں کی طرح وہ بھی یہی چاہتی تھی کہ ہم دونوں کی شادی جلد ہو جائے۔ ہو سکتا ہے اس کا خیال یہ رہا ہو کہ اس طرح میں اس پر زیادہ متوجہ رہوں گا، وغیرہ۔ خیر، میں نے ابھی راہیلہ کو جواب دیتے ہوئے نرمی سے کہا، کر لینا فون، لیکن ابھی آرام کرو، اور میرے کچھ مہمان آئے ہوئے ہیں راجن پور سے، میں ان سے ابھی تک ملا بھی نہیں ہوں۔ وہ دونوں جا چکے ہیں، اچانک فوزیہ نے بتایا تو میں چونک پڑا۔ حقیقت یہی تھی کہ نادو اپنے شوہر مختار احمد اور ستیلی بیٹی سوہنی کے ساتھ جب سے آئے ہوئے تھے، میری ان سے ملاقات ہی نہ ہو سکی تھی۔ ہمارے ہی گھر آ کر ٹھہرے تھے اور سفر کی تکان کے سبب دوسرے کمرے میں سو رہے تھے۔ یوں اتفاق ہی تھا کہ ایک ہی گھر میں ان سے نہیں مل پایا تھا اور صبح سے ہی گھر سے باہر رہا تھا۔ کہاں چلے گئے اور کیوں؟ میں نے فوزیہ کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ مجھے نہیں معلوم، ان کی مرضی، فوزیہ نے کہا اور سر جھٹک کر چلی گئی۔ میں نے رحیم بابا اور جنت بی بی کو بلا کر پوچھا تو جنت بی بی نے اپنے شوہر کی طرف دیکھا۔ کیا بات ہے؟ تم دونوں بولتے کیوں نہیں ہو؟ میں نے کہا، صاحب جی، وہ فوزیہ بیٹی کا نادو سے جھگڑا ہو گیا تھا، بالآخر رحیم بابا نے بتایا۔ جھگڑا؟ کیسا جھگڑا اور کیوں؟ کہتے ہوئے میں نے فوزیہ کی طرف بھی سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ فوزیہ نے منہ بسور لیا۔ بابا بتانے لگا، وہ جی بس فوزیہ بیٹی کو نہ جانے کیا ہوا کہ وہ نادو بی بی سے اچھی بھلی بات کرتے ہوئے چڑ سی گئیں۔ پہلے تو نادو خاموشی اور مروت میں سنتی رہی، پھر اس نے بھی فوزیہ بیٹیا کو کھری کھری سنا ڈالی کہ گھر آئے ہوئے دشمن کو بھی سلام کیا جاتا ہے۔ میں تو ایک مہمان تھی، کیا مہمانوں کے ساتھ ایسا ہی سلوک کرتی ہو تم؟ اور بھی وہ کہتی رہی، مگر آخر میں یہی کہہ کر چلی گئی کہ مجھے سہراب کا لحاظ آ گیا، ورنہ بس اسی قدر بات ادھوری چھوڑ کر چلی گئی۔ بابا خاموش ہو رہا تو میں نے فوزیہ سے کہا، بری بات ہے فوزیہ، گھر آئے مہمانوں کے ساتھ ایسا تو نہیں کیا جانا چاہیے۔ کیا اس نے تم سے کوئی ایسی ویسی بات کہی تھی؟ نہیں، بس وہ یہاں آئی کیوں تھی؟ اس کا تم یا ہم سے رشتہ ہی کیا تھا؟ اسے خود سوچنا چاہیے تھا، وہ خود بھی شادی شدہ ہے اور ایک عدد شوہر کے ساتھ تشریف بھی لائی ہے۔ تو پگلی، یہی تو اس کی سچائی تھی، اکیلی آتی تو پتہ نہیں تم اور کتنی قیامتیں مچا ڈالتی۔ میں نے ہلکی مسکراہٹ سے کہا، تم روایتی عورتوں کی طرح کیوں ایسا سوچنے لگی ہو فوزیہ؟ تم تو سمجھدار تھی۔ کیوں، تمہیں برا لگا؟ فوزیہ نے مجھے گھورا۔ میں نے سنجیدگی سے کہا، برا تو مجھے تب بھی لگا تھا جب نادو یہاں آ رہی تھی، اب وہ آ ہی گئی تھی تو جھگڑا کرنے کا کیا سوال؟ دیکھو، میں نے نرمی سے سمجھاتے ہوئے مزید کہا، نادو ایک خالصتاً دیہاتن عورت ہے۔ یہ لوگ منافقت نہیں کرتے، مگر پیار محبت اور خلوص دل کھول کر کرتے ہیں۔ اب تم شہر کی پروردہ ہو،
تم اس کے خلوص کا غلط مطلب سمجھ بیٹھیں۔ اب اس کا شوہر کیا سوچتا ہوگا؟ خود بیچاری نادو اپنے میاں کے آگے کتنا شرمندہ ہوئی ہوگی۔ اب پتہ نہیں وہ بیچارے کدھر گئے ہوں گے۔ رحیم بابا بھی پتہ نہیں اپنے دل کی کون سی بھڑاس نکالنے کی ٹھانے ہوئے تھے۔ بیوی کے بار بار ٹھوکے لگانے کے باوجود وہ دوبارہ بولا، اور تو اور فوزیہ بٹیا کی تو سدرا سے بھی تھوڑی بہت بدمزگی ہو گئی تھی۔ کیا؟ میں ایک دم سنجیدہ ہو گیا۔ جنت بی بی نے پھر شوہر کو ٹہوکا مارا اور کنکھیوں سے کھڑی فوزیہ کو بھی دیکھا۔ شاید اسے اچھا نہیں لگ رہا تھا کہ اس کا شوہر فوزیہ کی موجودگی میں اس کی شکایتیں مجھ سے کرے جا رہا تھا۔ آگے بولا، جی گھر تو سدرا بی بی کا ہی ہے نا، بھلا فوزیہ بٹیا کو کیا حق تھا کہ وہ گھر آئے مہمان کی اس طرح بے عزتی کرتی؟ سدرا بی بی کو برا لگا۔ سدرا بی بی کہاں ہیں؟ میں نے پوچھا، لیکن اس دوران فوزیہ وہاں سے چلی گئی۔ وہ جی محمود صاحب کے ساتھ دفتر جا چکی ہیں۔ رحیم بابا کا موڈ خراب ہو رہا تھا، تب میں نے بھی اس سے کہا، دیکھو بابا آپ بڑے ہیں، کسی کی موجودگی میں تو ایسی باتیں نہیں کیا کرتے۔ دیکھو فوزیہ روٹھ کر چلی گئی۔ میں اسے یہی سمجھا رہی تھی کہ ابھی کچھ نہ بولے، بعد میں تنہائی میں آپ کو بتا دے۔ اب سب کے سامنے ایسا سچ تو جھوٹ سے بھی زیادہ برا لگتا ہے نا۔ جنت بی بی سمجھداری سے بولی۔ رحیم بابا نے چہرہ لٹکا لیا۔ اچھا چلو، خیر میں فوزیہ کو سمجھا دوں گا، اس کا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ راحیلہ طنزیہ ہنسی کے ساتھ بولی۔ وہ بڑی خاموشی سے یہ سب باتیں سنتی رہی تھی۔ تمہاری محبت نے اسے بہت بگاڑ دیا ہے، دیکھنا ایک دن تم سے بھی وہ اسی طرح منہ ماری کرے گی۔ تم خاموش رہو، میں نے اسے جھڑک دیا۔ جنت بی بی، رحیم بابا چلے گئے، اب جوجی اور کبیر وہاں رہ گئے۔ جوجی ہولے سے بولا، عائشہ وشے تصویر کے دونوں رخ ادھر موجود ہیں، ایک راحیلہ اور فوزیہ، دوسرا فوزیہ اور نادو۔ پہلے تو میں جوجی کی بات کو نہ سمجھ سکا، لیکن پھر اس کی تہ میں چھپی غائیت کو جان کر میں نے بھی اپنے سر کو ہولے سے تفہیمی جنبش دے ڈالی۔ اس نے غلط تبصرہ نہیں کیا، راحیلہ کو فوزیہ سے جلاپا تھا اور فوزیہ کو نادو سے۔ دیکھا جاتا تو ان دونوں کو سبق سیکھنا چاہیے تھا۔ مجھے فون کرنے دو، راحیلہ نے دوبارہ اپنا مطالبہ دہرایا۔ کسے فون کرنا چاہتی ہو تم؟ میں نے پوچھ لیا۔ پولیس کو نہیں کروں گی، بے فکر رہو، وہ بولی۔ اس کا جواب تمہیں دے چکا ہوں، میں نے کھنڈی ہوئی سنجیدگی سے کہا۔ تم ایک خطرناک آدمی سے ٹکر لے رہے ہو، اس نے ہولے سے تہدید کی۔ میں کسی سے نہیں ڈرتا اور نہ ہی میں نے کسی سے ٹکر لینے کی کوشش کی ہے، میں نے جواب دیا۔ اس کا اشارہ البتہ میں سمجھ رہا تھا۔ بھولے مت بنو، بہتری اسی میں ہے کہ مجھے جہاں سے لائے ہو وہیں پہنچا دو۔ راحیلہ کا لہجہ ایک دم اجنبی ہو گیا۔ میرے دل کو ایک گھونسا سا لگا۔ مجھے اپنا اور اس کے ساتھ بتایا ہوا بچپن یاد آ گیا۔ ماں کے بعد وہ میرا بہت خیال رکھتی تھی، بہت پیار کرتی تھی مجھ سے۔ میں اب تک اسے ایک بہن کا ہی پیار سمجھتا رہا تھا۔ ہم دونوں میں محبت بھی بہت تھی۔ تب اسے بھی حقیقت کا علم نہ تھا کہ وہ میری سگی بہن نہیں بلکہ خالہ زاد ہے، مگر آج وہ مجھ سے دشمنی پر اتر آئی تھی۔ مجھے اپنی ماں کا وعدہ نبھانا تھا اور راحیلہ کا مجھ سے بغض ختم نہیں ہو رہا تھا۔ اسی معاملے کی بنا پر فوزیہ کی مجھ سے کئی بار بحث ہو چکی تھی۔ میں راحیلہ کو گھر لے آیا تھا اور اسے سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا، مگر وہ مجھ سے شدید بدظن تھی۔ میں نے جوجی کی طرف دیکھا، وہ میرا اشارہ سمجھ کر کبیر کو لیے وہاں سے رخصت ہو گیا۔ اب کمرے میں صرف میں اور راحیلہ رہ گئے تھے۔ میں آہستگی سے اس کے بستر کے قریب سرہانے پر بیٹھ گیا اور بڑی محبت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرنا چاہا تو اس نے بری طرح میرا ہاتھ جھٹک دیا۔ مجھے پھر غصہ آنے لگا، لیکن ضبط سے کام لیا اور نرمی سے اسے سمجھاتے ہوئے بولا، خدا کے لیے راحیلہ، خود پر اتنی دیوانگی طاری مت کرو کہ تم اچھے برے کی تمیز ہی بھلا بیٹھو، یہ تمہارے اپنے لیے نقصان دہ ہے۔ میں نے تو تمہیں کبھی غیر نہیں سمجھا ہے، ایک عمر تمہارے ساتھ بتائی ہے، اپنا ہی سمجھتا ہوں تمہیں بھی۔ مجھے مان ہے تم پر، خود پر، کہ ہم دونوں ایک ہی خاندان کے وہ آخری فرد ہیں جن کا ایک دوسرے کے سوا دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ باقی سارے رشتے دوبارہ مل جاتے ہیں، مگر یاد رکھو، بھائی بہن اور ماں باپ دوبارہ نہیں ملا کرتے۔ غنیمت جانو اس موقع کو کہ ہم دونوں وہ خوش قسمت بھائی بہن ہیں کہ ابھی تک ساتھ ہیں اور انشاءاللہ آئندہ بھی ساتھ ہی رہیں گے۔ ہمارے دکھ، درد اور خوشیاں سانجھی ہیں۔ وہ بظاہر بڑے غور سے میری طرف دیکھتے ہوئے باتیں سنتی رہی۔ ایک ذرا لہجے کے توقف کے بعد میں دوبارہ اسی پیار اور نرمی سے بولا، تم خود سری اور بیکار ضد میں آ کر سلیم اور نکے چودھری کے کہنے پر
ایک ایسے کام میں الجھا دی گئی ہو جس میں تمہارا سراسر نقصان اور ان کا فائدہ ہوگا، جو میرے اور تمہارے ازلی دشمن ہیں۔ سمجھنے کی کوشش کرو راہیلا، وہ دونوں ہم دونوں کے دشمن ہیں، ایک نمبر کے بغضی اور منتقم مزاج۔ یہ تو ان کا ہم دونوں میں مفاد اٹکا ہوا ہے، تقدیر نے ان کی گوٹ پھنسا دی ہے۔ پھر تم سلیم کے اور نکے چودھری کے پاس ہر وقت کیا کرنے جاتے ہو؟ اس نے اچانک درمیان میں سوال کر ڈالا، اور میں یہ سوچ کر رہ گیا کہ بجائے میری باتوں پر دھیان دینے اور انہیں سمجھنے کے اس کی سوئی ہنوز کہیں اور ہی اٹکی ہوئی تھی۔ بولا، اس کی وجہ بھی تم ہی ہو، کیونکہ تمہارا ٹھکانہ ہمیشہ انہی کے پاس ملتا تھا۔ اب بھی تم سلیم کے ساتھ نوید چھچرا کے ولا میں داخل ہوئے تھے۔ سلیم نے ہی تمہیں راضی کیا ہوگا۔ نہیں، وہ بعد میں آئے تھے۔ وہ عورت کون تھی؟ ان کی کوئی جاننے والی تھی؟ سلیم کی؟ نہیں، نکے چودھری کی۔ سلیم مجھ سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے، وہ میرا دشمن نہیں ہو سکتا۔ راہیلہ نے فوراً موضوع بدل دیا، وہ میرے سلسلے میں بہت جذباتی ہونے لگا ہے۔ کہتے ہوئے اس نے نگاہیں اپنے سینے پر جھکا دیں۔ وہ سیدھی بیڈ پر دراز تھی اور سینے پر اس کے دونوں ہاتھ ٹکے ہوئے تھے۔ اس کا خیال تھا کہ میں اس کی بات سے متاثر ہو جاؤں گا۔ میں نے کہا، سلیم کی جذباتیت میں بے خودی نہیں بلکہ فروتنی ہے اور مکاری ہے۔ انہیں تمہاری نفسیاتی کجی کا علم ہو چکا ہے۔ وہ جاننے لگے ہیں کہ تم ایک احساس محرومی کا شکار ہو۔ پھر تمہاری مجھ سے عداوت اور ناراضگی اس کا کھلا ثبوت ہے۔ بس یہی وہ ہتھیار ہے جس سے وہ تمہیں کسی بھرے ہوئے کارتوس کی طرح استعمال کر رہے ہیں۔ وہ عورت روبی تو نہیں تھی؟ راہیلہ نے میری طرف نگاہیں اٹھا کر پوچھ لیا، مگر مجھے اس کے استفسار پر کوئی حیرت نہ ہوئی، کیونکہ میں اس کی اور نوید چھچرا کی گفتگو سن چکا تھا۔ تب میں نے بھی جواب دینے کے بجائے الٹا سوال داغ دیا، یہ روبی والا کیا معاملہ ہے؟ سلیم اور نکے چودھری اگر تمہیں اس معاملے میں استعمال کر رہے ہیں تو تم نے کبھی غور کرنے کی کوشش کی ہے کہ اس میں تمہارا اپنا کتنا فائدہ ہے؟ وہ میری بات سن کر معنی خیز انداز میں مسکرائی اور بولی، سہراب، تم کیا مجھے اتنا ہی بیوقوف سمجھتے ہو؟ کیا تم نے جو باتیں مجھے بتائی ہیں مجھے ان کا اندازہ نہیں ہے؟ اگر وہ دونوں مجھے استعمال کر رہے ہیں تو میں کیا واقعی کھلونا بن چکی ہوں؟ میں اس کی بات سن کر ایک دم شاک میں آ گیا۔ پھر وہ کون سا کھیل کھیل رہی تھی؟ کوئی خطرناک کھیل؟ مجھے سوچتا پا کر وہ آگے بولی، مت سوچو میرے بارے میں سہراب، فوزیہ سے شادی کر لو اور مجھے میرے حال پر چھوڑ دو۔ میں اب یہاں رہنا ہی نہیں چاہتی، اب میری منزلیں کچھ اور ہیں۔ کہتے ہوئے اس نے اپنی گردن دوسری طرف پھیر لی۔ میں اس کی طرف دیکھتا رہ گیا اور کافی دیر تک یوں ہی سوچتا بنا کھڑا رہا۔ اس کے بعد میں فوزیہ کے کمرے میں داخل ہوا۔ اس نے منہ بسور رکھا تھا۔ میں نے مسکرا کر اور پیار سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ وہ بیڈ سائڈ پر ٹکی بیٹھی تھی، اس کا چہرہ اترا اترا سا تھا۔ ہو جاتا ہے ایسے ماحول اور حالات میں، دل پر یہ باتیں مت لو، میں نے پیار سے اسے سمجھایا۔ مجھے کسی سے کوئی شکایت نہیں، مجھے صرف تم سے مطلب ہے، فوزیہ نے میری طرف دیکھ کر کہا۔ میں نے دل میں شکر ادا کیا کہ وہ کسی بحث کے موڈ میں نہ تھی۔ آگے بولی، سہراب، میں تم سے جلد شادی کرنا چاہتی ہوں۔ اس کی بات سن کر میں نے بغور اس کا چہرہ دیکھا۔ اس کے رخ روشن پر مجھے ایک ذمہ دار سی گہری سنجیدگی محسوس ہوئی۔ ظاہر ہے وہ تو ہم کرنے ہی والے ہیں، بھلا اب کیا مسئلہ ہے؟ میں نے کہا، مسئلہ ہے، وہ بولی، پھر اٹھ کر چند قدم چلتے ہوئے کھڑکی کی طرف چلی گئی۔ میں بیڈ پر ٹکا اسے تکتا رہا، پھر وہیں کھڑے کھڑے پلٹ کر میری طرف دیکھتے ہوئے اسی گہری سنجیدگی سے بولی، میں یہاں نہیں رہنا چاہتی۔ میں اس کی بات سن کر مسکرایا اور اٹھ کر اس کے قریب جا کھڑا ہوا اور محبت سے بولا، کوئی مسئلہ نہیں، ہم کوئی اچھا سا گھر کرائے پر لے لیں گے۔ میں یہاں اس شہر میں ہی نہیں رہنا چاہتی، میں واپس کراچی جانا چاہتی ہوں۔ میں اس کی بات پر تھوڑا سا چونک گیا اور پریشان بھی ہوا، پھر اسے سمجھاتے ہوئے بولا، دیکھو اب کراچی میں ہمارا کچھ نہیں رہا، یہاں میری نوکری ہے، سدرا کے دفتر میں بزنس ایڈوائزر جیسی اچھی نوکری مجھے اور کہیں نہیں ملے گی۔ تم سدرا کا پیچھا چھوڑ دو، بلکہ سب کو چھوڑ دو۔ شادی کے بعد ہم دونوں کی عملی زندگی شروع ہونے والی ہے، ہمارا اپنا گھر ہوگا، اپنی ذمہ داریاں ہوں گی۔ فوزیہ بولی، پھر ایک ذرا توقف کے بعد ہلکے طنز سے میری طرف دیکھتے ہوئے دوبارہ بولی، یہ نوکری بھی تم برائے نام ہی کر رہے ہو، تم نے اب تک سدرا کے دفتر میں ایک قدم بھی نہیں رکھا ہے۔ یہ کیسی باتیں کر رہی ہو فوزیہ، ایک دم یہ سب کیسے ہو سکتا ہے؟ اور بھلا یہ تم سے کس نے کہہ دیا ہے کہ میں نے ابھی تک سدرا کے اس نئے آفس میں قدم بھی نہیں رکھا؟
تمہاری اطلاع کے لیے عرض ہے کہ میں باقاعدہ دفتر جوائن کر چکا ہوں، اور ٹھیک ہے کہ تمہاری تلاش کے دوران میں غیر حاضر رہا، مگر 2 4 بار میں دفتر جا چکا ہوں، اور وہاں تو باقاعدہ میرا آفس روم بھی ہے۔ کچھ بھی صحیح، فوزیہ جھٹکے دار لہجے میں بولی، اور چند قدم آگے سرکنے کے بعد دوسری جانب چہرہ کیے رکھا۔ میں نہیں چاہتی کہ تم سدرا کی نوکری کرو اور اس شہر میں رہو۔ میں بے اختیار ایک گہری سانس لے کر رہ گیا۔ فوزیہ کا رویہ میری سمجھ سے بالاتر تھا، تاہم میں خود تھکا ہوا تھا اور کئی گھنٹوں سے نیند بھی نہیں لی تھی۔ میں نے پیار سے کہا، اچھا، آہستہ آہستہ سب ہو جائے گا۔ ابھی اجازت دو تو میں اپنے کمرے میں جا کر تھوڑی نیند کر لوں۔ اس نے مڑ کر میری جانب دیکھا اور دھیرے سے مسکرا دی۔ میرا دل اس کی محبت سے بھر گیا اور میں اسے ایک آنکھ مارتا ہوا اپنے کمرے میں آ گیا۔ میں رات بھر کا جاگا ہوا تھا، سو گیا۔ شام کو اٹھا تو لاؤنج کی طرف سے کئی لوگوں کی زور زور سے باتیں کرنے کی آوازیں سنائی دیں۔ میں اٹھ کر باہر نکلا تو دیکھا لاؤنج میں سب جمع تھے، سدرا بھی آ چکی تھی۔ مجھے دیکھ کر وہ لوگ خاموش ہو گئے۔ خیریت تو ہے بھائی؟ کیا کوئی خاص میٹنگ ہو رہی ہے؟ میں نے مسکرا کر پوچھا۔ رحیم بابا اور جنت بی بی ایک طرف خاموش کھڑے تھے، سدرا ہی ان سے تھوڑی دیر پہلے مخاطب تھی۔ فوزیہ بھی موجود تھی اور میں نے وہاں شگفتہ خاتون کو بھی موجود پایا۔ انہیں دیکھتے ہی میں نے سلام کیا۔ انہوں نے مشفقانہ انداز میں مسکرا کر میرے سلام کا جواب دیا۔ تاہم وہ بھی میرے تاہم وہ بھی وہاں موجود سب لوگوں کی طرح کچھ متفکر اور پریشان سی دکھائی دیں۔ میں نے سب کو ایک دم خاموش پا کر دوبارہ پوچھا، کوئی جواب نہیں دے رہا، ہوا کیا ہے؟ سب لوگ یہاں موجود ہیں اور کچھ فکر مند بھی نظر آ رہے ہیں۔ راہیلہ اپنے کمرے میں موجود نہیں ہے، بالآخر سدرا نے ہی مجھے بتایا۔ کیا؟ میں ایک دم چونک کر بولا اور غیر یقینی نظروں سے اس کی جانب دیکھنے لگا۔ کہاں گئی وہ چلی گئی ہے، اس نے یہاں رہنا ہی کب تھا؟ فوزیہ نے کہا۔ تم ذرا خاموش رہو فوزیہ پلیز، میں نے کہا اور سدرا سے مزید کچھ کہنا چاہا، لیکن پھر تیزی سے راہیلہ کے کمرے کا رخ کیا۔ اس کا بستر بائیں بائیں کر رہا تھا۔ میں نے اسے آوازیں بھی دیں، پھر دوبارہ لاؤنج میں آ گیا۔ وہ پاگل گئی کیسے؟ اس کی تو ایک ٹانگ میں پلستر چڑھا ہوا تھا۔ اس کی ایک ٹانگ ٹوٹی ہوئی بھی ہوتی تو چلی جاتی۔ فوزیہ نے جیسے اپنے دل کی بھڑاس نکالی۔ فوزیہ، میں نے ذرا سخت لہجے میں اس سے کہا، تم اپنے کمرے میں جاؤ، مجھے ذرا سدرا سے بات کرنے دو۔ وہ خاموشی سے چلی گئی۔ وہ کئی گھنٹے پہلے ہی جا چکی تھی، سدرا نے ہولے سے بتایا۔ لیکن وہ گئی کیسے؟ کیا کوئی اسے لینے آیا تھا؟ اس کا تو ٹخنا جلاہٹ اور پریشانی کے مارے میں اپنا جملہ پورا نہ کر سکا۔ بہت ضدی تھی وہ سہراب بیٹا۔ رحیم بابا نے بھی منہ کھولا۔ جب آپ لوگ سب اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے تو جنت نے مجھے آ کر بتایا کہ راہیلہ اسے ایک فون کرنے کا بار بار کہے جا رہی تھی۔ جب اس کی بات نہ مانی گئی تو بستر اور قریب میز پر پڑی چیزیں ادھر ادھر پھینکنے لگی۔ پاگلوں کی طرح چیختی بھی رہی کہ میں نے یہاں نہیں رہنا، نہیں رہنا۔ اس کے بعد خاموشی چھا گئی۔ کچھ دیر بعد جنت دوبارہ ڈرتے ڈرتے اس کے کمرے میں داخل ہوئی تو وہ کمرہ خالی تھا۔ پھر اس نے آ کر مجھے بتایا اور میں نے سدرا بی بی کو فوراً آگاہ کر دیا، پر بی بی جی تو مجھ پر ہی گرم ہونے لگیں کہ ہم نے اس کا دھیان نہیں رکھا۔ صحیح کہہ رہی تھی میں، سدرا نے پھر گرم ہوتے ہوئے رحیم بابا سے کہا، تم دونوں کا فرض تھا کہ راہیلہ پر نگاہ رکھتے۔ ہم تو بی بی جی یہی سمجھے تھے کہ اس کا ٹخنا زخمی ہے، بھلا وہ کہاں جا سکتی ہے؟ اس بار جنت بی بی نے ڈرتے ڈرتے سدرا کو جواب دیتے ہوئے کہا۔ سدرا میری پریشانی پر زیادہ متفکر رہتی، لہٰذا مجھے تسلی دیتے ہوئے بولی، ہم اسے ڈھونڈ لیتے ہیں، مل جائے گی وہ، تم فکر مت کرو، میں ابھی گاڑی… نہیں سدرا، میں نے درمیان میں اس کی بات کاٹی، اسے ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں۔ کیا مطلب؟ سدرا چونک کر بولی، اس لیے کہ مجھے معلوم ہے وہ کہاں گئی ہوگی۔ سدرا بدستور مجھے الجھی ہوئی نگاہوں سے تکتی رہی، پھر میں نے رحیم بابا اور جنت بی بی کو وہاں سے جانے کا اشارہ کیا۔ ان کے جاتے ہی میں نے سدرا کو دھیرے دھیرے وہ سب بتا ڈالا جو ولا میں پیش آیا تھا۔ اوہ، نوید چھچرا، میں شاید اسے جانتی ہوں۔ اچانک سدرا نے چونک کر کہا۔ میں ٹھٹک کر اس کا چہرہ تکنے لگا۔ تو تم کیسے جانتی ہو؟ ٹھہرو، مجھے ذرا یاد کرنے دو، کہتے ہوئے وہ اپنی مہین پیشانی کو ایک ہاتھ سے مسلنے لگی، پھر ذرا دیر بعد ہی ایک دم بولی، ہاں یاد آیا، یہ 1 2 ماہ قبل میرے آفس آیا تھا۔ نہیں سوری، یہ خود نہیں، اس کا آدمی آیا تھا، اسی کا ایک پیغام لے کر، شراکت داری کرنا چاہتا تھا ہمارے ساتھ۔
نہ جانے اسے کیسے خبر ہوئی تھی کہ ہمیں ایک شراکت دار کی ضرورت ہے، حالانکہ یہ تو ہماری اپنی ایک پرسنل میٹنگ کا وہ ایجنڈا تھا جو ہم نے ابھی تک کسی پر ظاہر ہی نہیں کیا تھا، نہ ہی آفر کہیں شیئر کی تھی۔ بس اسی بات سے میں اندر سے بری طرح کھٹک گئی تھی، اور تب ہی میں نے اس کے آدمی سے الٹا سوال کر ڈالا تھا کہ انہیں کیسے خبر ہوئی، تو وہ پراسرار اور عجیب انداز میں مسکراتے ہوئے بولا تھا کہ باس کو جس ادارے میں ذاتی دلچسپی ہوتی ہے وہ پہلے ہی سے ان کے بارے میں سب معلومات رکھتا ہے۔ اس کا خیال تھا کہ مجھے یہ سن کر خوشی ہوگی اور میں فوراً ہاں کر دوں گی، کیونکہ ہماری آمادگی کی صورت میں اس نے اپنے ولا آنے کی ہمیں دعوت بھی دی تھی، لیکن میں نے انتہائی ناگواری سے نہ صرف انکار کر ڈالا بلکہ اس کے فخریہ غرور کو یہ کہہ کر چکنا چور بھی کر دیا کہ ہمیں ایسے پارٹنر کی سرے سے ضرورت ہی نہیں جو ہماری مخبری کرتا ہو۔ اس کے جانے کے بعد میں نے سختی سے ان 5 افراد سے باز پرس بھی کی تھی جو اس پرسنل نوعیت کے ایجنڈے کی میٹنگ میں شامل تھے، مگر سب نے حیرانی کا اظہار کرتے ہوئے نفی میں جواب دیا تھا کہ وہ بھلا کیوں اپنی کمپنی کی پرسنل باتیں کہیں اور شیئر کر سکتے ہیں۔ اس میٹنگ میں انکل محمود بھی تھے؟ میں نے پوچھا۔ سدرا نے میری بات کا غلط مطلب سمجھتے ہوئے حیرانی سے میری طرف دیکھا اور بولی، کیا تمہیں انکل پر شک ہے؟ نو نو نیور، میں نے بیک وقت ایک دم سر اور ایک ہاتھ کو نفی میں ہلاتے ہوئے کہا۔ میرا یہ مطلب نہیں تھا، دراصل میں تم سے یہ پوچھنا چاہتا تھا کہ اس بارے میں انکل محمود کی کیا رائے تھی، یعنی انہوں نے کسی پر اپنے شبہ کا اظہار کیا تھا؟ میری بات پر سدرا نے ایک گہری ہمکاری خارج کی اور بولی، میری طرح وہ بھی کسی پر شبہ کرنے سے قاصر ہی رہے تھے، البتہ چند دنوں بعد ایک دم انہیں یاد آیا کہ اس کی وجہ وہ خود ہی تھے۔ کیا؟ میں ایک دم چونک کر اس کا چہرہ تکنے لگا۔ ہاں، اس نے پھر ایک لمبی سانس کھینچی۔ انکل محمود کو یاد آیا تھا کہ یہ غلطی ان سے ہوئی تھی۔ انہوں نے بتایا تھا کہ ہماری ایک ڈسپیچر مس نبیلہ سے ان کی بات ہوئی تھی، تو پھر نبیلہ سے پوچھنا تھا۔ میں نے فوراً کہا، نبیلہ کو میں بھی جانتا تھا، میرا جہاں کمرہ تھا اس کے بازو میں ہی وہ اپنے گلاس کیوب میں بیٹھا کرتی تھی۔ سانولی سی لڑکی تھی، دبلی پتلی لیکن نقوش خاصے پرکشش تھے، بظاہر اپنے کام سے کام رکھنے والی لڑکی تھی، عمر 25-26 سال تھی اور غیر شادی شدہ تھی۔ انکل محمود اور ہمارا یہی ارادہ تھا، لیکن مس نبیلہ ایک ہفتے کی چھٹی پر چلی گئی تھی۔ اس کے بعد ہمارا اپنا ارادہ بھی تبدیل ہو گیا، جو مسئلہ تھا وہ کسی کی بغیر شراکت داری کے حل ہو گیا، پھر ہم نے بھی بات آئی گئی کر ڈالی۔ غلط کیا تھا یہ، میں نے ٹوکنے کے انداز میں کہا، باوجود اس کے کہ اس سے بھی یہی کچھ پوچھنا چاہیے تھا، بس ہم نے سوچا اب تو یہ معاملہ ہی ختم ہو گیا ہے، تو بلا وجہ کا کیوں درد سر پالیں؟ یہ درد سری کی بات نہیں ہے مس سدرا، آفس ڈیکوریم کی بات ہے، پرنسپل کی بات ہے، کل کلاں آفس کی کوئی اس سے بھی زیادہ اہم بات لیک آؤٹ ہو سکتی ہے، ایسا ہوا ہی کیوں؟ بات تو تمہاری غلط نہیں، سدرا نے کہا، خیر نوید چھچرا کی بات ہو رہی تھی، آخر رحیلہ کے مراسم اس شخص سے کیسے استوار ہو گئے؟ یہ لمبی کہانی ہے، میں نے کہا، پھر کبھی صحیح، لیکن اب دوبارہ نوید چھچرا یا اس کا کوئی آدمی تم سے رابطہ کرے تو تم فی الفور مجھے آگاہ کرنا۔ اس کے بعد میں جوجی کے ٹھکانے کی طرف روانہ ہو گیا۔ میں جوجی کے ٹھکانے پر پہنچا تو میں نے اسے متفکر پایا اور بے چین بھی۔ عقدہ کھلا کہ وہ میری وجہ سے ہی متفکر تھا، لہٰذا مجھے دیکھتے ہی وہ میری جانب لپکا۔ عائشہ واشے، او یارا، ہم تو تیری شادی کی تیاریوں کا سوچ سوچ کر خوش ہو رہے تھے، اور تو نے آتے ہی پھر نئی پسوڑیاں شروع کر دیں۔ کوئی نئی پسوڑی نہیں ہے یار، سب پرانی ہی ہیں۔ یہ روبی کدھر سے ٹپک پڑی اور رحیلہ بہن کا معاملہ، پھر وہاں تیرے گھر میں فوزیہ بھابی کا آنے والے مہمانوں سے جھگڑا، اور سب سے زیادہ پریشانی کی بات تو یہ ہے کہ بھابی جی کا تجھ سے ٹاکرا، وہ ایک دم کہتا چلا گیا، یار چھری تلے دم تو لینے دے، آہستہ آہستہ سب معلوم ہو جائے گا۔ کہتے ہوئے میں کرسی پر بیٹھ گیا، اور ہاں، ایک اچھی سی چائے پلا۔ جوجی نے کبیر کو اشارہ کیا، اس دوران زبیر اور جوجی میری طرف ہی متوجہ رہے، کیونکہ میرے بشرے سے ہنوز فکر و تشویش کے سائے حویدہ تھے۔ لگتا ہے تو پھر کسی نئی پسوڑی کے ساتھ آیا ہے یہاں، بتا کیا بات ہے، کیوں اتنا فکر مند نظر آ رہا ہے؟ یار وہ رحیلہ چپ چپاتے چلی گئی ہے، اسی نے مجھے سب سے زیادہ پریشان کر رکھا ہے، فوزیہ سے بھی اس کی وجہ سے میری بار بار تکرار ہو جاتی ہے، سمجھ نہیں آتا کیا کروں، رحیلہ کا ہر طرف سے سمجھا کر دیکھ لیا ہے اس ہٹیلی کو۔ جوجی نے میرے قریب ہی اپنی کرسی گھسیٹ لی اور میرے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اظہار تشفی بولا،
देख यार, राहीला बहन का भी कोई अच्छा सा बर देख कर शादी कर दे, यही इसका हल और इलाज है। यार वो मेरी कोई बात माने भी तो, मैंने झल्ला कर कहा। उसकी सुई बस इसी बात पर अटकी हुई है कि मैं कहते कहते मैं चुप हो गया, फिर उसकी तरफ देखकर बेजारी से बोला, यार तुझे पता तो है सारी बात का, लेकिन अभी ये सब बातें दूर, बहुत दूर की हैं। अभी मसला ये है कि कोई नवीद छछरा नामी आदमी ने रहीला को ज़हनी तौर पर यरगमाल बना लिया है। ये तो बता कि वो गई कहाँ है? उसकी तो टांग जख्मी थी। जोजी को याद आया। मुझे मालूम है वो कहाँ गई है, लेकिन हस्पताल में ही तुझे सारी बात बताई तो थी। ठीक है, फिर चाय शा पी कर दोनों चलते हैं और अभी जाके उस नवीद मछेरे की सस्सी नापते हैं। देखते हैं कैसे नहीं राहीला बहन का पीछा छोड़ता। इसी वक्त चंबेली और अम्मा जी भी आ गईं। चंबेली और जोजी ने एक दूसरे की तरफ चोर सी मुस्कुराती निगाहों से देखा। चंबेली ने मुझे आदाब किया और मैंने अम्मा जी को उठकर सलाम किया। उन्होंने भी प्यार से मेरे सर पर हाथ फेरा और मेरी पेशानी का बोसा दिया, दुआएं दीं और फिर रवायती माओं की तरह खुशी से चहक कर बोली, सोहराब पुत्र, मैंने सुना है तेरी और फौजिया धिये दी शादी जल्द होने वाली है। हाँ सोहराब भैया, बहुत मज़ा आएगा। मुझे जब से जोजी ने बताया है, खुशी के मारे मेरे तो पाँव ज़मीन पर नहीं टिकते। चंबेली भी चहक कर बोली, मेरा अभी ऐसे किसी मौजू पर बात करने को जी नहीं चाह रहा था, वजह ज़हनी परेशानी थी। ताहम मैंने मुस्कुराते हुए उनसे यही कहा कि बहुत जल्द ये खुशी आप दोनों देखेंगी वगैरह। फिर ज़रा देर बाद वो दोनों माँ बेटी अपने कमरे में चली गईं। कबीर चाय बना लाया, ट्रे उसके हाथ में थी और गर्मा गर्म भाप उड़ाती चाय के 3 मग उस पर रखे हुए थे। हम इब्तदाई लम्हों की खामोशी में चाय की चुस्कियां भरते रहे। इसके बाद मैंने कहा, बात तो तेरी गौर तलब है और मैं आया भी इसीलिए ही तेरे पास था कि इसका क्या हल निकाला जाए, क्योंकि मुझे पूरा यकीन है कि राहीला ने मेरे घर से भागकर सीधा वहीं का रुख किया होगा। ऐशा वशे यार, जिंदा सोहबत बाकी। चाय का आखिरी घूंट लेते हुए जोजी ने अपने मखसूस लहजे में कहा, अभी चलकर नवीद छिछरे की गर्दन नाप लेते हैं। दोबारा उसे जुर्रत ना होगी कि वो रहीला को अपने दस्ते रास्त बनाने की कोशिश करे। चल उठ। जोजी उठ खड़ा हुआ। ओए जुबैर, तू साथ चलेगा हमारे, समझा? हथियार शथियार साथ ले ले। मेरा मतलब है ननचक्कू, पंच क्लिप, एहतियातन पिस्तौल शिस्तौल भी रख लेना। जुबैर ने अपने सर को मुअद्दबाना जुम्बिश दी और एक कमरे की जानिब बढ़ गया। मैं भी उठ खड़ा हुआ। तूने नवीद छछरे के यहाँ सुनार की टिक टिक की है, अब हम जाकर लोहार की एक ही ठक करेंगे। जोजी ने बहुत तैश में कहा। मुझे भी उसका यही हल नजर आ रहा था, लेकिन मामला कानून तक पहुंच जाता तो खराब हो जाता। यार जोजी, नवीद बहुत मक्कार और चालबाज चीता लगता है, बाअसर भी बहुत है, दौलतमंद भी। हमें किसी कानूनी जाल में ना फंसा दे। वो बदमाश है, एक नंबर का बदमाश। जोजी जले कटे लहजे में बोला, वो बदमाशी दिखा रहा है और हम भी इसी जुबान में उससे निमटेंगे। ये कहते हुए जोजी एक लम्हे के लिए रुका, फिर कुछ सोचकर बोला, अच्छा सुन, तू अगर नहीं जाना चाहता तो इधर ही रुक या फिर घर चला जा। मैं और जुबैर भी उसके ठिकाने जाकर उसे अच्छी तरह सबक भी सिखलाते हैं और राहीला बहन को भी ले आएंगे। अब राहीला बहन को कुछ दिन मेरे पास छोड़ देना, मैं उसे समझाने की कोशिश करूँगा। वो तकदीर से लड़ना चाहती है और ये उसकी रविश बहुत गलत है। इस तरह अपना ही नुकसान होता है। नहीं, मैं भी तेरे साथ चलूंगा। कार मेरी थी। एक बार फिर हम विला की तरफ आंधी तूफान की तरह दौड़े जा रहे थे और इस बार हमने नवीद छछरा समेत बाकायदा विला पर धावा बोलने का इरादा कर रखा था। हम सदर बाजार से क्लॉक टावर मोड़ से दाएं जानिब मुड़े ही थे कि एक नए मॉडल की लग्जरी सी कार से टकराते टकराते बचे, क्योंकि वो ऐन मोड़ पर रुकी हुई थी। कार का स्टीयरिंग कबीर ने संभाला हुआ था, जो जी उसके बराबर वाली सीट पर विराजमान था, जबकि मैं और जुबैर अकबी सीटों पर बैठे हुए थे। कबीर ने कार को यकदम ब्रेक लगा दिए, टायर जोर से चरचराए। तभी ट्रैफिक कांस्टेबल ने मज़कूरा कार के ड्राइवर को इशारे से थोड़ा आगे कर लेने का कहा। ऐशा वशे, ओ संतरी जी, ऐन मोड़ पर कार को खड़ा कर दिया है, अभी टक्कर लगने वाली थी। जोजी ने खिड़की से गर्दन बाहर निकालकर सफ़ेद वर्दी में मलबूस ट्रैफिक कांस्टेबल से कहा। उसके करीब ही एक मोटा सा सार्जेंट भी था, जिसके हाथ में नोटबुक थी और वो लग्जरी कार के ड्राइवर से बहस में मसरूफ़ था। करीब ट्रैफिक सार्जेंट की हैवी बाइक भी साइड स्टैंड पर खड़ी थी।
संतरी ने माजरत के अंदाज में हाथ हिलाया और हमें आगे बढ़ाने का इशारा किया। तभी अचानक मेरी नज़र लग्जरी कार के अंदर अकबी सीट पर मौजूद शख्स पर पड़ी और चंद सानियों के लिए तो मैं सकते में आ गया। वो चेहरा मेरा शनासा था। कबीर, आगे ले जाकर गाड़ी साइड पर खड़ी कर दो। अचानक मैंने कहा। जोजी ने चौंक कर गर्दन मोड़कर मुझसे पूछा, ऐशा वाशे, खैर तो है? क्या इन सफ़ेद हाथियों से दो दो हाथ करने का इरादा है या फिर इस लंबी कार वाले से बेख्तियार मेरे मुंह से निकला। कबीर ने मेरे हुक्म की फौरी तामील की। उसने चंद गज के फासले पर कार को फुटपाथ के करीब पार्क कर दिया। इंजन स्टार्ट रहने दिया। ऐशा वाशे, वैसे कार वाले गरीब का कोई कसूर नहीं है। ये जुर्माने के नाम पर आना टका खरा करने वाले सफ़ेद हाथी का पवाड़ा है सारा। वैसे तू कहता है तो कार वाले को थोड़ा दबका शबका दे देते हैं। किसी से नहीं उलझना, मैंने सनसनाते से लहजे में कहा। मेरी कनपटियों में इस वक्त साएं साएं हो रही थी। और कोई भी गाड़ी से नहीं उतरेगा। ऐ शाबाशे, यार ऐसा क्या देख लिया है, खैर है ना? सज्जाद बेग कार में मौजूद है, मैंने सरसराती आवाज़ में कहा और जोजी के मुंह से कुछ याद करने के अंदाज में बरामद हुआ। सज्जाद बेग, ओए ऐ शाबाशे, कहीं ये वही है। मैंने इसी अंदाज में उसकी बात उचक ली। बॉस इकबाल के मरने के बाद अब यही कराची का एक बड़ा डॉन था। ये कराची से इधर क्या करने आया है? इसीलिए तो मैं इसका ताक़ुब करना चाहता हूँ। कहते हुए मैंने बैक व्यू मिरर से अकब में देखा। सार्जेंट को चाय पानी मिल चुकी थी और उसने कार को जाने की इजाज़त दे दी थी। ड्राइवर सवार हो चुका था और सज्जाद बेग की खिड़की वाला शीशा खुद कार अंदाज में ऊपर को उठ चुका था। कार हरकत में आई और तेज़ी से हमारे करीब से गुजर गई। उसका पीछा करो, मगर होशियारी के साथ, मैंने फ़ौरन कबीर से कहा। उसने कार एक झटके से आगे बढ़ा दी। ये किसी खास मिशन पर यहाँ आया हुआ है, मैंने खुद कलामिया अंदाज में बड़बड़ाते हुए कहा। मिशन क्या हो सकता है? नवीद छछरा से मुलाकात, जोजी भी उलझे हुए से लहजे में बोला। मुमकिन है, लेकिन नवीद छछरा तो 2 दिन पहले कराची में था। बकौल उसके वो कराची के एक होटल में इससे मिलकर आ रहा था। मैंने कहा। मेरे जहन में वो बातें ताज़ा होने लगीं जो मैंने एक रोज़ कबल रात में छुप कर विला के अंदर सुनी थीं। ये गुफ्तगू नवीद और राहीला के दरमियान हो रही थी। नवीद की मर्जी थी कि सजाद बेग राहीला को अपनी तंजीम में नायब की जगह पर रख ले, जिस पर मुझे शुबा हुआ था कि कहीं राहीला को चारा बनाकर नवीद सज्जाद बेग की तंजीम को हाईजैक तो नहीं कर लेना चाहता था। ये कोई लंबी खेड है, जोजी ने मुख्तसर सा तबसरा किया। हाँ, मैंने भी इसी कदर ही कहा। यकायक मुझे किसी जानी अनजानी हौलनाकी का एहसास होने लगा और राहीला की ज़िंदगी मुझे सख्त ख़तरे में नज़र आने लगी। इस कदर के मुझे फिर चुप लग गई। कार का ताक़ुब जारी रहा। मुझे 100% यकीन था कि कार विला की जानिब रुख करेगी, मगर जल्द ही मेरा ख्याल गलत साबित हुआ। जगन्नाथ टेम्पल से मोड़ मुड़ते ही इसका रुख ग्रीन सिटी की तरफ हो गया। बाजार के रश से निकलते ही कार की रफ्तार भी तेज़ हो गई थी। मैं उलझ कर रह गया। ये इस तरफ नहीं जा रहा है। मेरे मुंह से निकला, क्या मतलब? क्या ये नवीद छछरा से मिलने नहीं जा रहा? आगे बैठे जोजी ने कहा। हाँ, इसका ग्रीन सिटी की तरफ रुख है। शहाबपुरा रोड इसी तरफ को जाती है, जिधर राजा तैमूर की फैक्ट्री और बंगला है, मैंने इंकशाफ करने के अंदाज में कहा। शाबाशे, ये ससुरा वहाँ क्या करने जा रहा है? हो सकता है इसका कोई ठिकाना हो वहाँ। मुमकिन है, लेकिन वहाँ गुल हाउसेस भी वाक़ हैं, जहाँ राजा तैमूर की आलीशान रिहाइशगाह है, मैंने भी नीची आवाज़ में कहा। लेकिन राजा तैमूर तो मर चुका है, कबीर ने सामने नज़रें जमाए रखते हुए हैरानी से कहा। तो फिर ये वहाँ किससे मिलने जा रहा होगा? ओए, तेरा होन वाला ससुर तो नहीं है, पर उसका पुत्र यानी तेरा रकीब रूसिया, वो चंगड़ सा वसीम तो जिंदा है ना? वही जिसने अपने यार सोहराब को कानून की धमकी दे रखी है। जोजी के इस तबसरे पर कबीर ने मुँह सा बना लिया और फिर नहीं बोला, लेकिन मेरे साथ बैठा हुआ जुबैर चुप न रह सका, कहने लगा। ओहो, तब तो उस्ताद जोजी ये वाकई कोई लंबा चक्कर है, बल्कि पुरइसरार भी। इधर मेरा जहन इनकी बातों से बेनियाज तेजी से काम कर रहा था। कार में खामोशी छा गई। ज़रा देर बाद ही कार गुल हाउसेस की वसीओरीज बाउंड्री वाली सोसाइटी के बड़े से गेट के सामने जा रुकी। चौकीदार ने फाटक उठा लिया और कार अंदर दाखिल हो गई।
کبیر نے جلدی سے پوچھا، اب کیا کروں؟ کیا اندر لے چلوں؟ نہیں، میں نے کہا، اس سے ذرا آگے کہیں الگ تھلگ جگہ پر لے جا کر روک دو۔ کبیر نے ایسا ہی کیا۔ ذرا آگے لے جا کر اس نے کار ایک جگہ روک دی۔ میں نے سب کو ادھر ہی بیٹھے رہنے کا کہا اور خود کار سے اتر کر پیدل گیٹ کی طرف بڑھا۔ میں پہلے بھی ایک دو بار کی مہمات کے دوران یہاں آ چکا تھا اور مجھے راجہ تیمور یعنی وسیم کے باپ کی رہائش گاہ کا علم تھا۔ چوکیدار نے سرسری نظر سے مجھے دیکھا اور کچھ پوچھنے کی ضرورت محسوس نہ کی، کیونکہ یہاں دیگر لوگوں کی آوک جاوک رہتی ہی تھی۔ تاہم کسی نئے آدمی کو جو گاڑی وغیرہ میں ہوتا، اسی سے ہی پوچھا پاچھی کرتے تھے۔ میں اندر آ گیا اور تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا وسیم کی رہائش گاہ والی گلی میں داخل ہوا تو میرے ہونٹوں پر زہریلی مسکراہٹ رقص کر گئی۔ وہ لگژری کار وسیم کے بنگلے کے سامنے رکی ہوئی تھی۔ میں وہیں سے واپس پلٹ کر دوبارہ باہر آیا اور کار میں آ کر بیٹھ گیا اور کبیر سے گاڑی آگے بڑھانے کو کہا۔ وہ جیسے حکم کا منتظر تھا اور فوراً ہی گاڑی حرکت میں لے آیا۔ عائشہ وشے، لگتا ہے تسلی ہو گئی۔ مین روڈ پر کار آتے ہی جوجی نے مجھ سے کہا، ہاں، سجاد بیگ کراچی کا ایک بڑا ڈان اس وقت وسیم کی رہائش گاہ میں موجود ہے۔ میں نے یوں بتایا جیسے کوئی بڑی سنسنی خیز خبر سنا رہا ہوں۔ اس کا مطلب ہے وسیم اپنے باپ کے نقش قدم پر چلنے کی پوری تیاری کیے ہوئے ہے۔ زبیر نے معنی خیز انداز میں کہا، یہ اپنے باپ سے بھی 2 قدم آگے ہی ہے۔ کبیر بھی چپ نہ رہا۔ پتہ نہیں نگہت کو وسیم میں کیا نظر آنے لگا ہے۔ کیا اسے وسیم کی حرکتوں کا علم نہیں؟ کبیر کے اس تبصرے پر بے اختیار ہم تینوں ہی مسکرائے۔ ظاہر ہے وسیم کبیر کا رقیب تھا۔ میرا تو دل کرتا ہے کہ نگہت کو ابھی جا کر گھر سے اٹھا کر سیدھا یہاں وسیم کے پاس لے آؤں، تاکہ وہ خود اپنی آنکھوں سے اپنے باپ کے دشمن کو بھی دیکھ لے اور محبوب کو بھی۔ وہ جلے بھنے انداز میں بولتا رہا۔ جوجی اور زبیر کے چہروں پر مسکراہٹ تھی۔ وہ شاید خاموشی سے اس کے جلاپے سے حز اٹھا رہے تھے۔ میرے چہرے پر بھی ہلکی سی مسکراہٹ اود کر آئی، کیونکہ میں بھی اس کی داستان عشق اور وائے حسرتاں سے بخوبی واقف تھا، بلکہ سب سے پہلے مجھے ہی تو معلوم ہوا تھا۔ تب ہی جوجی نے ایک ہلکی سی چپت کبیر کی گدی پر لگاتے ہوئے کہا، اوئے جھامے، تیرے سر سے ابھی تک عشق مشوقی کا بھوت نہیں اترا۔ گاڑی کی طرف دھیان رکھ، شہر سے باہر جانے والی سڑک پر آ گئے ہیں۔ کبیر، تو کیا سمجھتا ہے نگہت کو یہ سب معلوم نہ ہوگا؟ وہ سب جانتی ہے، میرے ساتھ بیٹھے زبیر نے کہا۔ اسے تو اپنے باپ اقبال کا پتہ تھا کہ وہ ایک ڈان تھا۔ وہ اور معاملہ تھا یار، باپ تو مر گیا، محبوب تو زندہ ہے نا۔ میرا مطلب ہے وسیم، کبیر جھلا کر بولا۔ زبیر نے غلط نہیں کہا کبیر، میں نے لقمہ دیا۔ نگہت اب اس سطح پر اتر آئی ہے جس پر اسے نہیں اترنا چاہیے تھا۔ آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ کبیر نے اسٹیئرنگ پر ہاتھ جمائے رکھتے ہوئے ونڈ سکرین پر لگے آئینے میں ایک نگاہ ڈال کر کہا۔ میں نے بھی اسے وہیں سے دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے کہا، نگہت کو باپ نے مرتے وقت کچھ ایسی ہی گٹی دی تھی۔ خیر یہ سارا چکر ضد اور منتقم المزاجی کا ہے۔ عائشہ وشے، جوجی کے منہ سے نکلا، اوئے تو سمجھتا کیوں نہیں، ہٹیلے عاشق، تیری محبوبہ اب کریمنل لیڈی بننے والی ہے، بلکہ بن چکی ہے۔ میں ایسا نہیں ہونے دوں گا استاد، کبیر نے فلمی ڈائلاگ بولنے کے انداز میں کہا۔ کیا نہیں ہونے دے گا تو؟ جوجی نے جیسے اس کی نقل اتاری۔ ہاں استاد، میں نگہت کو ایک بار پھر سمجھانے کی کوشش کروں گا، کبیر جوش سے بولا۔ فی الحال تو گاڑی چلا دھیان سے، ہم منزل تک پہنچنے والے ہیں، جوجی بیزاری سے بولا۔ گاڑی کچے والے نشیبی راستے پر اتر چکی تھی۔ وہ والی نہر اب ہمارے دائیں جانب تھی، جس کے آگے ایک پل تھا اور اس کے پار وہ پختہ سڑک تھی جو ولا کی طرف جاتی تھی۔ بمشکل 1 ڈیڑھ میل کے بعد وہ پل آ گیا اور کبیر نے جیسے ہی کار پل پر چڑھائی اور ہم دوسری جانب نشیب میں اترنے ہی لگے تھے کہ ایک جھٹکے سے کبیر نے کار کو بریک لگا دیے۔ گرد و غبار کے بگولے نے ہماری کار کو چند سیکنڈوں تک گھیرے میں رکھا۔ اس کے بعد ہمیں سامنے کا جو منظر نظر آیا اسے ہم حیرت سے منہ کھولے تکتے ہی رہ گئے۔ ذرا فاصلے پر سامنے دائیں اور بائیں لکڑی کے 3 بڑے بورڈ نصب تھے۔ حدود کی باڑ سی بنائی گئی تھی اور سامنے والے پہلے نسبتاً بڑے سائز کے اونچے بورڈ پر بڑے بڑے حروف میں ویلی آف ولا لکھا ہوا تھا۔ اس کے دائیں جانب والے بورڈ پر علاقہ ممنوعہ اور بائیں جانب والے بورڈ پر پرائیویٹ پراپرٹی کے ساتھ نیچے جلی حروف میں درج تھا، بغیر اجازت کے ویلی میں داخل ہونا قانوناً جرم ہے۔ اب اس کی نچلی سطریں یوں تھیں،
यहाँ खतरनाक जानवर मौजूद हैं। चोरी छुपे अंदर दाखिल होने वाला अपनी जान का खुद जिम्मेदार होगा। ऐशा वशे बेख्तियार जोजी के मुंह से निकला। मैं होंठ बींचे रहा। कबीर और जुबैर हक दिक से रह गए। हम चारों की हनूज दम बखुद सी नजरें इन तीनों बोर्ड्स पर जमी हुई थीं। तीसरे बोर्ड पर लिखे यहाँ खतरनाक जानवर मौजूद हैं अल्फाज पढ़कर मुझे वो रात याद आ गई जब मैंने वैली की इमारत के अकब में जाकर जायज़ा लेने की कोशिश की थी। तो वहाँ 8-10 फीट ऊंची पिंजरानुमा लोहे की जालीदार बाड़ देखी थी और तभी मुझे दो काले थूथने वाले खूंखार शेर दिखाई दिए थे। गाड़ी बैक करो फौरन, अचानक मैंने कबीर से कहा। वो फौरन हरकत में आया और कार को बैक करके पुलिया पर ले आया और इसके बाद हम दूसरी जानिब के नशेब में आ गए। इससे अब किसी और जगह ही निमटना पड़ेगा, मैंने कहा। कार अब वापसी के सफ़र पर गामजन थी। बाहर और कहाँ इस ससुरे मारे का ठिकाना है, वहीं अभी जाकर निमट लेते हैं, जोजी ने गुस्से से कहा। वो तलाशना पड़ेगा, ये काम मैं खुद कर लूँगा, मैंने कुछ सोचने के से अंदाज में कहा। उसी वक्त रूबी मेरे जहन में चकराने लगी। न जाने उसका क्या हशर हुआ था। वो नवीद के गमाश्तों से जान बचाकर भाग कर न जाने कहाँ चली गई थी। मैंने उसकी परवाह न की, मगर अब मुझे उसकी ज़रूरत पड़ रही थी। सलीम भी उसकी तलाश और ताक़ुब में दौड़ा था। फिर पता नहीं उन दोनों का क्या बना। शहर आकर मैंने उन तीनों को उनके ठिकाने पर उतारा और ख़ुद अपनी कार में सीधा निक्के चौधरी के ठिकाने की राह ली। शायद वहाँ सलीम रूबी की तलाश करके आ चुका हो। मैंने मेन बाज़ार वाले चौक का रास्ता काट कर शॉर्टकट लिया और सियालकोट जनरल बस स्टैंड के सामने से गुजर रहा था कि अचानक चौंक पड़ा। एक रिक्शे से मैंने मुख्तियार अहमद और सोहनी को उतरते देखा, मगर उनके हमरा नादो नहीं थी। खासा रश वाला इलाका था, इसीलिए मैं कार को एकदम ब्रेक ना लगा सका और ज़रा आगे पार्क करके मैं कार से नीचे उतर आया और रिक्शे की तरफ बढ़ा, मगर तब तक रिक्शा जा चुका था और वो दोनों बाप बेटी गायब थे। मुझे अच्छी तरह अंदाज़ा तो था कि वो बस स्टैंड के अंदर गए होंगे, इसलिए मैं तेज़ तेज़ कदमों से बस स्टैंड के गेट की तरफ बढ़ने लगा। अंदर दाखिल हुआ तो बसों के हॉर्न बज रहे थे। मुख्तलिफ शहरों की तरफ रवाना होने वाली बसें लगी हुई थीं। मेरा दिल अजीब से ख्यालात तले तेज़ी से धक धक करने लगा। मुख्तियार और उसकी बेटी सोहनी कहाँ जा रहे थे और नादो उनके साथ क्यों ना थी। मैं इधर उधर नज़रें दौड़ाने लगा तो एक मेज़ और कुर्सी पर बैठे टिकट किराया लेने वाले आदमी के पास, जहाँ और भी चंद मुसाफिर खड़े थे, वहीं मैंने मुख्तियार और सोहनी को देखा। जैसा कि मज़कूर हो चुका था कि सोहनी मुख्तियार की पहली मरहूमा बीवी के बतन से थी। उसकी उम्र 14-15 साल थी, जबकि नादो मुख्तियार की दूसरी बीवी थी और ये इन दोनों की मोहब्बत की शादी थी। प्यार तो भोला भी नादो से करता था और उसका प्यार सच्चा था, क्योंकि उसने नादो की ना सिर्फ मदद की थी बल्कि उसके प्यार में अपनी जान तक कुर्बान कर दी थी। और यही मेरा वो टर्निंग पॉइंट था जब मुझे नादो अपनी बहुत सी अच्छी सफ़ात के बावस बुरी लगने लगी थी, क्योंकि उसने भोले को धोखा दिया था और उसे अपने मफाद की खातिर इस्तेमाल किया था। भोले ने उसे सादकाबाद के चौधरी शाला जी के चुंगल से रिहाई दिलाई थी। मेरा साथ अगरचा भोले से थोड़ा ही रहा था, मगर इस इतने से अरसे में ही भोले की जीदारी और दोस्ती ने मुझे उसका गर्विदा कर लिया था और उसकी मौत को मैं अभी तक नहीं भुला सका था। बहरकैफ नादो की मदद करते हुए मैंने बाद में इसे खूनी मुहिम्मात के इस इसकी ख्वाहिश के मुताबिक राजनपुर उसके असल महबूब मुख्तियार अहमद के पास पहुंचा दिया और दोनों ने बाद में शादी कर ली थी। खैर, वो जब किराए वगैरह से फारिग होकर एक करीब खड़ी बस में सवार होने लगा तो मैंने करीब जाकर उसे पुकारा, मुख्तियार अहमद। वो बस राजनपुर की थी, जिस पर सवार होने के लिए वो उसके दरवाजे के फौलादी हैंडल पर हाथ रख चुका था कि मेरी आवाज़ सुनकर चौंक गया और मुझे देखते ही उसका चेहरा फक सा हो गया। फिर उसने इधर उधर देखा और बजाय रुकने के बस में सवार हो ही गया। अपनी बेटी सोहनी को वो पहले ही सवार करा चुका था। मुझे हैरत हुई, मगर मैं भी पीछे ना हटा और उसके बाद मैं भी बस में जा सवार हुआ। बस की रवानगी में अभी शायद कुछ देर थी, इसलिए अंदर ज़्यादा सवारियां नज़र नहीं आ रही थीं। मुझे महसूस हुआ कि मुख्तियार अहमद बहुत डरा हुआ था। उसकी हालत भी मुझे अजीब ही नज़र आई, जैसे उसे ज़दोकोब किया गया हो। सोहनी भी हरासा नज़र आ रही थी। वो दोनों बाप बेटी एक सीट पर जा बैठे और मुख्तियार बार बार गर्दन मोड़े पीछे देख रहा था। मुझे भी बस में सवार होते देखकर वहीं से ही उसने हाथ लहराकर मुझसे कहा, जाओ, चले जाओ, उतर जाओ बस से, हमें अकेला छोड़ दो। कहते हुए वो फिर बस की खिड़की से
बार बार बाहर देखने लगा, यूं जैसे कोई और भी उसके पीछे लगा हुआ हो। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामाईन, लाइक, कमेंट्स और शेयर ज़रूर करें। शुक्रिया।